खुदा की रहमत ही हुई, रूम पड़े खुदा की रहमत ही हुई, घर पे हम गाड़ी में पड़े गाड़ी पर खुदा की रहमत ही हुई, रास्ते में पड़े हम लोगों पर खुदा की रहमत ही हुई। जो दुरूद शरीफ इस महफिल में कोई पढ़ते हैं तो सारे लोगों पर खुदा की रहमत ही हुई, जिस महफिल में खुदा की रहमत है वो इस महफिल में खुदा की रहमत ही नहीं आ सकती। क्या खुदा रूहुल्लाह पलट के बनाता है, एक तरफ आपको रहमतें दे दूसरी तरफ रहमतें बरसाए, ये हो सकता है रहमत सर रहमतें हो सकती है। दुरूद शरीफ पढ़ोगे खुदा के रहमतों में आओगे, खुदा आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखिएगा, खुदा आपको शैतान से बचाएगा, खुदा आपको जालिमों से बचाएगा, खुदा आपका हिफाजत करेगा, खुदा के घर का हिफाजत करेगा, खुदा आपकी इज्जत का हिफाजत करेगा, कामयाबी देगा खुदा उदने में भी कामयाबी। जो दुरूद शरीफ पढ़ने वाले होंगे, क्योंकि दुरूद शरीफ के बारे में खुदा का हुक्म भी कुरान शरीफ में, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम की हदीस भी है। मेरा बात समझ लेकिन तो आप दुरूद शरीफ के अगर बनाए हर दिन दुरूद शरीफ पढ़ा करें, इस दुरूद शरीफ पढ़ने से खुदा आपको कल भी जिक्र भी दे देगा, कर लेगा कल अब क्या दिल दिल आप कंट्रोल कर सकते हैं, हाँ जी हाथ कंट्रोल कर सकते हैं, हाथ नहीं ये खास आपके कंट्रोल में है ना, मेरे कंट्रोल में आपके कंट्रोल में है ना, मतलब हाथ का कंट्रोल खुदा ने हमें दिए, आंख का भी कंट्रोल दिए, जबान का भी कंट्रोल दिए, कान का भी कंट्रोल दिए, मन का टांगों के भी कंट्रोल दिए, नहीं दिल का कंट्रोल नहीं दिए, दिल मैं आप कंट्रोल नहीं कर सकते, कर सकते उसका रड़कना नहीं कि अपनी मर्जी से बोले कि दस्तर करे नहीं कर सकते ना, तीसरा दिल का जिक्र भी फिर आप कंट्रोल नहीं कर सकते, समझ गए समझे, दिल का जिक्र भी फिर आप कंट्रोल नहीं कर सकते, जब दिल का धड़कना आप कंट्रोल नहीं कर सकते, दिल का क्या काम है, नूर पहुंचाते हैं वो नस नस ये काम करते हैं ना, नूर पहुंचाता है फिर उसको वापस लेता है, समझो साफ करके फिर पहुंचाता है, मतलब पूरे हमारे जो नस नस है वजूद में नूर पहुंचाता है हर नस को, क्या दिल, जब दिल से अल्लाह का आवाज निकलता है या रसूल का आवाज निकलता है तो आपके नस नस से भी अल्लाह और अल्लाह के रसूल का आवाज, अगर आप किसी पेप में आवाज दो मेरा बात समझ लेकर नहीं समझ, या किसी स्पीकर पे आप माइक में आवाज दो तो स्पीकर से कितना तेज आवाज निकलता है, या किसी पेप में अल्लाह का आवाज हो तो वो पूरे पेप में वो आवाज गूंजेगा। दूसरा ये हमारे जितने नशे है इसमें दिल खून पे अल्लाह हुआ फिर वापस लेता है, जब जब दिल से अल्लाह का आवाज निकलता है ना तो इंसान की नस नस से आवाज निकलता है अल्लाह, ठीक है जी, तो वो दिल आप कंट्रोल नहीं कर सकते, ये खुदा की बहुत बड़ी रहम है, खुदा की बहुत बड़ी बेनमानी है, और ये सबसे बड़ी जाहिरी निशानी है हक होने की सच होने की। अल्लाह हु अकबर, मैं और आप या मस्कीन बाबरी साहब फौजा गरीबुल नवाज अब मेरा दिल जारी क्यों करता, ये दिल कौन जारी करता है, रब करता है अल्लाह का, जब अल्लाह राजी होता है वो आपका दिल जारी कर देता है, जिस बस से होता है बाबा साहब की दुआ से होता है ख्वाजा गरीब नवाज की। देखो हम रसूलुल्लाह सलम की उम्मती है ना, रसूलुल्लाह सलम की हमारा पैगंबर है, तो उसकी निस्बत से रसूलुल्लाह सलम की निस्बत से हमें खुदा की पहचान भी मिली, कुरान की पहचान, मजहब की पहचान भी मिली, और उसकी निस्बत से खुदा हमें ईमान भी देगा, जन्नत भी देगा, और उधर जन्नत में आला मुकाम भी देगा, इसकी नस्बत से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफिर को तो नहीं मिलेगा, हाँ जी, क्योंकि वो रसूलुल्लाह सल्लम की उम्मत ही नहीं है। तो आप दुरूद शरीफ का लोगों माना क्या है, तारीफ करना, रहमत नाजिल करना, खुदा जितनी भी रहमत नाजिल करते हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुरूद है, मेरे लिए तो आपके लिए ये हुक्म है कुरान शरीफ में फरिश्तों के लिए कि आप लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ किया करें, क्योंकि दुरूद का मतलब तारीफ करना, अब किस जबान में भी तारीफ करेंगे रसूलुल्लाह सल्लम जो भी दुरूद है वो भी सवाब है, लेकिन तारीफ के साथ ही हुक्म है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम की सलाम भेजा करें, कुरान शरीफ का हुक्म है ना, सलाम किस पर किया जाता है, मैं आपका सलाम कर सकता हूँ नहीं, इसलिए करो कि आप मुझे रिटर्न में जवाब भी देंगे, अगर आप इस कमरे में आते हैं कोई होगा सलाम तो नहीं करेंगे, कोई होगा सलाम करेंगे ना नहीं, क्योंकि खुदा ने हमें इतना सिर्फ भी दिया कि सलाम करेंगे तो आप रिटर्न में जवाब भी, किसी को फोन करते सलाम करते हैं ना, किसी को खत लिखते सलाम करते हैं, इसलिए खत लिखते सलाम करते हैं कि रिटर्न में वो आपको वालेकुम सलाम भी बोलते हैं, जिसमें ताकत होता है और जो आपको सलाम का जवाब दे सकता है तो उसको आप सलाम करेंगे, ठीक है ना, अगर किसी को शक डाउट हो कि रसूलुल्लाह ने दुनिया से पर्दा फरमाया है 1426 साल पहले, वो
हमें कैसे सलाम दे जवाब दे सकता है? अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ताकत ना होता सलाम के जवाब का, इल्ला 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 अल्लाह मुहम्मद रसूल, खुदा का हुक्म ना होता कुरान शरीफ में मुझे और आपको के सलाम होता, मुझे और आपको सलाम का हुक्म है ना, तो खुदा ने उसको ताकत भी दिया है सलाम के जवाब। اللهم صل على محمد وآله وإدرته بعدد كل ما علم لك کہ اے اللہ رحمت بھیج محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ان کے آل پہ اور ان کے الواد سے اتنے تعداد میں جتنا تیرا علم ہے وإدرت ہی کیا مطلب ہے الواد وہ آل بھی استعمال ہے ادھر وہ آل ہی وہ عدرت ہی کہ آل پر بھی الواد پر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو بیٹوں کے الواد نہیں تھا اس کے بیٹیوں کے الواد تھا وہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے الواد ہے آل اور چیز ہے الواد اور چیز ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خواجہ غریب النواز بابا جی صاحب بابا جی صاحب بھی قریش بن ہاشم تھے ہے خواجہ غریب النواز بھی قریش بن ہاشم تھے قریش بن ہاشم قریش تو بہت خاندان ہے قریش بن ہاشم وہ اس لیے ہاشمی اس کو بولتے ہیں جو علی صاحب اور فاطمہ ابے کے الواد ہے حسن حسین کے الواد ہے اس کو قریش بن ہاشمی بولتے ہیں تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے الواد میں سے آتا ہے لیکن یہاں یہ جو عطر کے استعمال کیا گیا ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے الواد کے لیے استعمال کیا گیا ہے لیکن ادھر آل بھی استعمال کیا گیا آل کس کے لیے استعمال کیا گیا ہے آل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے استعمال کیا گیا ہے اس لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ہر نیک مومن ہر نیک مسلمان یہ میرا آل ہے ٹھیک ہے جی عام امتی بھی نیک ہو اسلام پر چلے اسلام کے لیے کام کرے وہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا آل بن سکتا ہے آل نکلا ہے اہلیت سے اگر آپ کسی کو اس اگر آپ نے کسی کو سیٹ دینا ہو یا نوکری لینا ہو تو آپ بولیں گے کہ یہ آدمی اس کے قابل ہے یا اس علمی میں یہ اہل ہے اس کام کے لیے اس کو یہ چیز دیا جائے اہل اور آل تقریباً یہ ملتے جلتے چیز میرے بات سمجھ رہے کہ نہیں سمجھ رہے تو عام امتی بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نیک ہو اسلام کے لیے کام کرے وہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آل بن سکتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اگر اپنے الواد ہیں نیک نہیں ہے اس کا آل نہیں ہے خواجہ غریب النواز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے الواد ہے نیک بھی ہے الواد بھی ہے اور آل بھی ہے میری بات سمجھ رہے کہ نہیں سمجھ رہے بابا جی صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے الواد بھی ہے نیک ہے اسلام کے لیے کام کیا اللہ یا بابا الواد بھی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آل بھی ہے لیکن امتی اس کا آل بن سکتا ہے اگر نیک ہو اسلام کے لیے کام کرے خدا اور خدا کے رسول کے حکم پر چلے استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الله القيوم القيوم واتوب اليه استغفر الله استغفر مال قد ما حاضر رشت دعوا کہ استغفر ہٹ نہیں شے ولی سر مال تو پانے اور ماہم دفان میں رشت تو پانے وائے ہیں سب پانے محمد رسول اللہ کے ساتھ آپ کلمے تو یہ بھی کبھی ذکر کیا کرے دن میں کسی بھی ٹائم پانچ چھ مرتبہ اسلام میں پہلا چیز کیا ہے اسلام کے لیے نماز تو نہیں ہے ہاں جی زکات ہے حج ہے حج یہ کام ہے پھر کیا چیز ہے اگر آپ کے پاس یہ قافلہ ہے مجھے مسلمان بناؤ کیا نام ہے آپ کا اختر شریف صاحب مجھے مسلمان بناؤ یہ کیا اس کو پہلے نماز سکھائیں گے پھر کیا کریں گے اس کا پہلے مرتبہ پڑھائیں گے وہ مسلمان ہو جائے جب مسلمان ہو جائے گا پھر ایک بار میں اس کو نماز اور چیزیں سکھائیں گے سمجھائیں گے اگر تم اس کو لاکھ دفعہ بھی بولو کہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ مسلمان ہو جائے گا جب تک وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر اس کے لیے تو ایسے آپ اللہ کا نام نکالیں وہ مسلمان ہو جائے گا یا میں اور آپ مسلمان ہو جائیں گے چلو اللہ کا نام رہنے دیتے محمد کا نام نکالے گا پھر بھی مسلمان نہیں ہو سکتے ہمارا اور اس پریمی کو سوچو ذرا اس اللہ کے نام کے بغیر اور محمد کے نام کے بغیر میرا اور آپ کا قیمت بھی بنا مکمل ہے مکمل ہے کہ نہیں ہے اس میں ایک نام نہیں ہوگا میرا آپ مسلمان نہیں ہو سکتے تو اس طرح ہماری مسلمانی بھی اس طرح ہمارا عقیدہ بھی اس طرح ہمارا مذہب بھی اس طرح ہمارا
اسلام بھی اللہ اور محمد کے نام کے بغیر ناپاک ہے. یہ بھی یاد رکھو. یہ نہیں کہ میں اس طرح تبلیغ شروع کروں اللہ کے نام کی, اللہ کے نہ کرنے کے باتیں شروع کروں, فرض کروں سنت کو چھوڑ جاؤں, اللہ سے محبت شروع کروں محمد کو بھول جاؤں. میرے بات سمجھ لے کہ نہیں سمجھ لے؟ آپ اسلام نامکمل ہے کہ نہیں, نامکمل ہوا کہ نہیں ہوا؟ عیسائی یہودی خدا کو مانتے ہیں کہ نہیں مانتے؟ مانتے ہیں. میں بھی صرف اللہ کی مطالبہ شروع کروں, اللہ کی باتیں کروں, اللہ کے نام کی تقریب کروں, تو مجھ میں عیسائی یہود نے پھر کیا فرق ہے؟ اگر فرق ہے تو صرف محمد رسول اللہ. میں اور آپ مسلمان ہیں, میں اور آپ امتی ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہم تبلیغ کریں گے اللہ کے نام کی بھی, محمد کے نام کی بھی. ہم مطابقت کریں گے اللہ کی بھی, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی. ہم مطلب باتیں کریں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی, اللہ کی بھی. کیونکہ جس میں اگر دونوں میں سے ایک نام بھی نہیں ہوگا میرے اور آپ کی زندگی میں, میرے اور آپ کے دل میں, میرے اور آپ کے عقیدے میں, میرے اور آپ کا اسلام نامکمل ہے. یہ بات ہے اللہ کی, جس طرح میرا اور آپ کا عمر بھی بنا مکمل ہے اللہ کے نام کے بغیر, جس طرح ہمارا ہر اسلام کے بعد, ہر اسلام کے نام کی تقریر دونوں کے نام کے بغیر نامکمل ہے. یہ بات یاد رکھیں. اس کے بعد لوگ اخلاص سے تو آپ نماز پڑھتے ہیں, قل اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اس کا وجہ میری عشاء کی نماز کے بعد معطل نبھانے درست ہو صحیح ہو جائے تو عشاء کی نماز کے بعد اس کا وجہ کرے تین دفعہ پانی بھرتا ہوا یا ختم بھرتا ہوا معطل نبھانے درست ہو ترے پانے تین سو پانے صورت اخلاص ہوا ہے. اس میں بہت بڑا ثواب ہے جس نے قرآن شریف پڑھا ہو یا نہ پڑھا ہو, اگر اس کو دن کے وقت نہیں ملتا تلاوت کی کوئی بھی عشاء کی نماز کے بعد تین دفعہ صورت اخلاص پڑھے, خدا اس کو قرآن سے سو دے دیتا ہے. تو قرآن بولے سب خدے ورکی کہ صبح کا موسم دمان میں رسو درے پانے صورت اخلاص ہوا جمرہ بدے کے سواب دے. علی نے رسو دے شہدو اللہ الہ حیجلہ شہدو اللہ محمد محابدہ و رسول اللہ نام دمان سے کیا ہوئے ہیں نمبر دو یا ہوا دی رب لا تذر علی الارض.